की कोशिश करेंगे, क्या व्यू पॉइंट आप यहाँ पे रखना चाहते हैं लोकसभा सबसे इंतखाबात के बड़ी हवाले बात है कि जो इलेक्शन है ये आम इंसान को एम्पावर करता है। सबसे जो अच्छी बात है इलेक्शन के मुतालिक कि आम इंसान को इसमें क्या मिलता है। आम इंसान को ये मिलता है कि जो 5 साल इसके सर पर एक हुकूमत रखी गई होती है, जो उसने खुद ही चुनी होती है, उस हुकूमत को एक आम इंसान ख़त्म करने की ताकत रखता है। सबसे बड़ी बात जो मैं इलेक्शन के हवाले से समझती हूँ, अवाम को एक पावर दिया गया है, डेमोक्रेसी ने ये पावर दिया है कि वो अपने लिए नए नुमाइंदे चुनता है और एक वो जो राहत की सांस वो फिर से लेता है और एक नई उम्मीद के साथ फिर से वो 5 साल के बाद जीता है। ये सबसे बड़ी बात है इलेक्शंस की, कि लोकसभा इलेक्शन हो या कोई और इलेक्शन हो। जो कश्मीर में इस वक्त लोकसभा इलेक्शन है, उसको मैं इस नज़र से देखूंगी कि जो हमारी एक उम्मीद बुझ सी गई थी कि आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन के बाद यहाँ पर कभी कोई इलेक्शन होगा नहीं होगा, तो इस इलेक्शन ने लोगों में एक उम्मीद की किरण पैदा कर दी है। ये भी सबसे अच्छी बात है, कम से कम हमारे कश्मीर के लिए। एज ए सोशल एक्टिविस्ट आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे, नॉर्थ कश्मीर के आवाम के लिए क्या मैसेज है? जिस तरह से आज चहल पहल देखने को मिल रही है, वोटर्स, अगर वोटर्स के हवाले से अगर हम बात करेंगे, वो भी अपना वोट फाल करेंगे, लेकिन उन लोगों के लिए क्या मैसेज है जो इस बार भी ये कहते हैं कि हम जी वोट फाल नहीं करेंगे? नहीं, वोट तो शायद हम भी बचपन में इस चीज़ को कुछ इमोशनल तरीके से लेते थे कि वोट नहीं डालना है, वोट डालना है कि नहीं डालना है। ये एक इमोशनल वो था हमारे लिए, कश्मीरियों के लिए। सारा हिंदुस्तान जानता है, ये कोई ढक्की छुपी बात नहीं है कि ये इसके साथ हमारा एक इमोशनल बॉन्ड था जुड़ा हुआ। मगर जो इस वक्त है, ये ज़रूरत है, वोट डालना इस वक्त हमारी ज़रूरत है, कश्मीर की भी। चाहे कश्मीर से बाहर की बात करें, सारी दुनिया की बात करें, ये नहीं है कि कोई हम हिंदुस्तान के फेवर या उसके खिलाफ की मैं बात कर रही हूँ, सारी दुनिया में। क्योंकि मटीरियलिज्म हद से ज़्यादा बढ़ चुका है। लोगों को बढ़ चढ़ कर बाहर निकलना चाहिए, कश्मीर में भी अपने मनपसंद नुमाइंदों को मुंतखब करने के लिए, ताकि जो आने वाले टाइम है, आगे 10 साल हैं, 5 साल हैं, अच्छे लोग सामने आए और लोग भी कुछ राहत की सांस लें। उसके लिए वोट डालना मैं समझती हूँ कि बहुत नॉर्थ ज़रूरी है। कश्मीर के हवाले से अगर हम बात करेंगे, बहुत सारी कैंडिडेट्स है इंडिपेंडेंट के साथ साथ, जो हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस से वाबस्ता है, पीपल कॉन्फ्रेंस से वाबस्ता है, पीडीपी से, यहाँ तक इंजीनियर रशीद और सेपरेटिस्ट ने भी इसमें अपने जो है फॉर्म यहाँ पे भरा हुआ है, जो पटन से वाबस्ता है। तो उस हवाले से आप क्या बताना चाहते हो, कौन कैंडिडेट इसमें सबसे अच्छा? अच्छे तो सारी कैंडिडेट्स हैं, लेकिन कौन लोगों की बात आगे तक पहुँचा सकता है? जी बिल्कुल, अच्छे सारे कैंडिडेट्स हैं। हम किसी को, क्योंकि वही कैंडिडेट इलेक्शन के लिए आगे आते हैं जिनमें कुछ अच्छाई होती है और लोगों का सपोर्ट होता है। तो मैं अगर ज़ाती तौर अपनी पसंद की बात करूं, तो मुझे सज्जाद साहब तब से अच्छे लगते हैं जब वो आज से 10 साल पहले भी डिबेट्स में आते थे, टीवी के डिबेट्स में आते थे। आउटस्पोकन हैं, ब्रेव हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें हर बार नए नुमाइंदों को चुनना चाहिए। अगर हम हर बार एक ही पार्टी के, एक ही घर के नुमाइंदे को बार बार पार्लियामेंट में भेजेंगे, घर में भी, अपने घर में भी हम अगर एक ही फर्द का लाड़ प्यार ज्यादा करेंगे, तो उसमें एक्सप्लॉइटेशन होने का खतरा बहुत ज्यादा होता है। हमने नेशनल कॉन्फ्रेंस को पिछली बार भी भेजा पार्लियामेंट में, इस बार नए लोगों को भेजेंगे, देखेंगे इस बार नए लोग क्या कर सकते हैं कश्मीर नया के कौन बारे जिसकी में। आप यहाँ पे जिक्र करना चाहते हो? उसमें फैज़ मीर साहब भी है, पीपल्स कॉन्फ्रेंस से सजाद मीर साहब भी है, और इंजीनियर रशीद भी है, युवा बहुत सारी है जो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इस वक्त। मैं कहती हूँ बेटर चॉइस इस वक्त सजाद साहब हैं, क्योंकि उनमें बातचीत करने का एक तरीका भी है और इल्ज़ाम तराशी नहीं करते हैं बाकियों पर। ये उनकी एक खूबी है जो तो मुझे। इल्ज़ाम तराशी यहाँ पे कौन कर रहा नेशनल कॉन्फ्रेंस की एक बहुत गंदी जो आदत बन चुकी है, जो लोगों में एक मायूसी पैदा करती है। लोगों में काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता थी नेशनल कॉन्फ्रेंस से, हमेशा रही हैं कि एक बड़ी पार्टी है, पुरानी पार्टी है। मगर जब वो हर एक को एक रिलीजियसली इस तरह से नलीफाई कर देते हैं, ये भी बीजेपी एजेंट है, वो भी बीजेपी एजेंट है, इस तरह से अच्छा नहीं लगता। तो इस आपका तरह कहना से है कि तानाशाही नहीं होनी चाहिए, आने के तानाशाही बाद नहीं में? होनी चाहिए, इल्ज़ाम तराशी नहीं होनी चाहिए। आप सियासत की बात करें, आप बोले हम क्या करेंगे, दूसरी पार्टी बोले हम क्या करेंगे,
کشمیر کے لیے کیا کریں گے. کوئی بی جے پی ایجنٹ ہو, کوئی کانگریس کا ایجنٹ ہو, دونوں ہندوستان کی پارٹیاں ہیں اور ہمارا الحاق ہندوستان کے ساتھ ہو چکا ہے. ہاں, ملک ہندوستان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے, جس طرح سے آپ نے یہاں پہ بھی ذکر کیا, سجاد ان کے حوالے سے آپ نے یہاں پہ کہا ہے کہ اچھی کینڈیڈیٹ ہے. ہم مان لیتے ہیں کہ بہت اچھی کینڈیڈیٹ ہے, کیونکہ جو سامنے آتا ہے اس کے پاس وہ گٹس آتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم کشمیر کے حوالے سے بات کریں, آپ کو لگ رہا ہے کہ آواز بن کے جانا چاہیے ان میں سے ایک ممبر, تاکہ کشمیر کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ وہاں پہ پارلیمنٹ میں وہ بات کر سکیں؟ جی بالکل. ہمیں ان کینڈیڈیٹ, دیکھیے سری نگر میں وحید صاحب ہیں, وحید پرہ صاحب ہیں, مجھے وہ ذاتی طور بہت پسند ہیں. اب آپ کہیں گے کہیں میں سجاد صاحب کی پارٹی کو سپورٹ تو نہیں کر رہی ہوں, مجھے وحید صاحب بہت پسند ہے. ٹیلنٹڈ لڑکا ہے, بہت اچھا ہے, ینگ ہے. تو ایسے نوجوانوں کو ہمیں موقع دینا چاہیے. چلو کوئی بات نہیں, اگر ہم لگے گا کہ اس بار انہوں نے ٹھیک طریقے سے وہاں پر ہماری ریپرزنٹیشن نہیں کی, ہم دوسرے الیکشن میں ان کو پٹک دیں گے, ختم کر دیں گے. ہمارے پاس جیسا کہ پاور ہے. جی بالکل, بات نہیں کی ہے کیا؟ بالکل نہیں کی ہے. ہم نے پچھلے ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 کے وقت میں کہتی ہوں کہ جو ہمارے نمائندے وہاں پارلیمنٹ میں تھے اسی دن استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا, کیونکہ آرٹیکل 370 ہمارا ایک رائٹ ہے. ہم انہوں نے بات نہیں کی ہے, خاص طور پر اگر ہم نارتھ کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے, اکبر لون صاحب نے بھی جو ہے اکبر لون صاحب, ہمیں نارتھ کشمیر میں جانتا بھی نہیں ہے کوئی ہمارا پارلیمنٹ ممبر کون تھا, ہم نے ان کو دیکھا بھی نہیں ہے. اس وقت نیشنل کانفرنس نے اکبر لون صاحب کو چھپا دیا, اس سے بات دب تو نہیں جائے گی نا. انہوں نے اس وقت چھپا, وہ تو چھپے ہی رہے پچھلے 5 سال بھی. ہم نے کبھی نہیں دیکھا ہمارا پارلیمنٹ نمائندہ کون ہے. فیاض صاحب کے حوالے سے یہاں پہ آپ ذکر نہیں کرنا ہاں, چاہیے؟ فیاض صاحب کا میں نے ایک اچھی بات دیکھی ہے, اس وقت ان کا ایک نمایاں کردار رہا پارلیمنٹ میں. انہوں نے چاہے وہ اپنے کپڑے پھاڑے, کس طریقے سے ان کا کوئی طریقہ تھا ان کا احتجاج کرنے کا, مگر پھر بھی مجھے یہ افسوس ہے کہ ریزائن کر دینا چاہیے تھا, کیونکہ آرٹیکل 370 ہماری شناخت تھی اور ہے. تو ابھی کیا چہل پہل, اگر ہم بات کریں گے نارتھ کشمیر کے حوالے سے, کیا چہل پہل آپ نے یہاں پہ پائی ہے, جس طرح سے ہر کوئی اس وقت ہے وہ نیشنل کانفرنس سے وابستہ ہو, پیپلز کانفرنس سے وابستہ ہو, یہاں تک کہ پی ڈی پی سے یا انجینئر رشید ہے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ, یہاں تک کہ جس کے حوالے سے منیر خان صاحب بھی سامنے آئے جو کہ ایک شخص فیملی سے وابستہ رکھتے ہیں. تو ان حوالے سے آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگوں کو ووٹ ڈالنے کے لیے نکلنا چاہیے؟ آپ کی بات جو چہل پہل ہونی چاہیے تھی, چہل پہل اس طریقے سے نہیں ہے. نیشنل کانفرنس کا ہم نے کچھ دن چہل پہل دیکھی, آج 2 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں انجینئر رشید کے اس کا بیٹا اور کچھ لوگ, ان کا ہم دیکھ رہے ہیں چہل پہل سا ادھر ادھر کچھ آواز آ رہی ہے. باقی پارٹیوں کا مجھے اس طرح سے چہل پہل نظر نہیں آ رہی ہے. سجاد صاحب کی چہل پہل آپ کو نظر نہیں نظر نہیں آ گراؤنڈ میں اس وقت جی بالکل نظر نہیں آ رہی ہے. نارتھ کشمیر میں ہو سکتا ہے کپواڑہ میں ہو کہیں تو, مگر میں کہوں کہ بارہمولہ, سوپور, اوڑی, ان جگہوں پر جس طرح سے ہونا چاہیے تھا اس طرح کا شور شرابہ نہیں ہے. اب لوگ ہی خود سوچ سمجھ کر اب سن رہے ہیں. ہم پچھلے 5 سال سے ان کو, سجاد صاحب کو, اور سب سے ایک بات میں بھول گئی تھی سجاد صاحب کے بارے میں بولنا, جو وہ جب پی ایچ ڈی بنا تو سجاد صاحب نے سارے گلے شکوے چھوڑ کے سب سے پہلے وہ پی ایچ ڈی میں فاروق صاحب سے ملنے گئے. وہ مجھے ان کی بات سب سے پسند ہے کہ انہوں نے بالکل کوئی گلا شکوہ اس وقت نہیں رکھا اور چلے گئے. مگر اس طرح سے یہاں چہل پہل نہیں ہے جس طرح سے ہونی چاہیے. تو آپ سجاد صاحب کو, آپ کی بات جو ہے ووٹ اپنا, جی بالکل, میں سجاد صاحب کو ہی ووٹ ڈالوں گی. تو آپ نے اوپنلی آج یہ کہہ جی دیا کہ میں بالکل سجاد بولا, صاحب کے سپورٹ جی بالکل میں اوپنلی بول رہی ہوں. کوئی بولتا نہیں ہے میں کس کو ووٹ ڈالوں گا, مگر میں بولتی ہوں کہ میں سجاد صاحب کو ہی ووٹ ڈالوں, کیونکہ میری نظروں میں وہ قابل ہیں. آپ کا کہنا ہے کہ لوگوں کو جو کینڈیڈیٹ اچھا لگتا ہے ان کو ہاں, نکلنا چاہیے, اپنے من کے مطابق, میں کسی کو اپنا فورس ووٹ نہیں انہوں کر نے رہی ضائع ہوں. نہیں کرنا چاہیے. بالکل نہیں کرنا چاہیے, اب ڈال دینا چاہیے اپنا ووٹ جو ان کو پسند لگے. تو کشمیر کے لیے, کشمیر کے ساتھ ساتھ ہماری نارتھ کشمیر کے عوام کے لیے کیا میسیج ہے جو 20 تاریخ کو یہاں پہ جو ہے ووٹنگ ڈے؟ میں کہتی ہوں کہ لوگ باہر آئیں اور اپنے ووٹ کاسٹ کریں, ووٹ کو ضائع نہ کریں. میں اپنے گھر والوں سے بھی کہوں گی, میں اپنے بچوں سے بھی یہاں سے بھی اپیل کروں گی, اپنے ماں باپ سے بھی اپیل کروں گی کہ سب لوگ باہر آؤ اور ووٹ کاسٹ کرو جو آپ کو اچھا لگتا ہے, جو آپ کی نظروں میں. جی بالکل, they are at liberty. I will not force anybody to cast their vote in any favor, any candidate. مگر میں کہوں گی کہ باہر نکلیں اور ووٹ ڈالیں.